हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर रियाज एजेंसी को अभी सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को दबाना ना भूलें। देखा जाता है शादी ब्याह में यहाँ पहनी है गरारा, तकियों के बाद ऐसे पकड़ के चली लागत है इंसान ने को आंधी बवंडर को उड़ा लेगी सबका। ये घमंड का लिबास है। कहने वाले ने कहा है कि अतलसो कम ख्वाब की पोशाक पे नाज़ान हो, अतलसो कम ख्वाब की पोशाक पे नाज़ान हो, और इस तने बेजान पर खाले कफन रह जाएगा। कभी लिबास पे घमंड न करो, किसी को गिरी निगाह से न देखो। अल्लाह ताला ने हमको तुमको इंसान बनाया, इंसान बन के रहो। हजरत इमाम ग़ज़ाली मुकाशफ़तुल क़ुलूब में लिखते हैं कि इंसान अगर अपनी हकीकत को सोच ले तो कभी घमंड न करे। क्या हकीकत है? एक नापाक कतरे से इंसान बनता है, फिर घमंड। इसलिए घमंड न करो। कोई शौहर अपनी बीवी पर न सोचे कि मैं बीवी पे एहसान कर रहा हूँ, एहसान करके अपनी बीवी पर जुल्म ढाए ना। शौहर का एहसान नहीं है, एहसान बीवी का है। बीवी का एहसान शौहर पर है। तुम कमा के खिला रहे, कौन एहसान? तुम तो 1000 आदमी के बीच में वादा करके आते हो, अलावा नानो नफका के 21,000 देवे चलो। बोलो, अलावा नानो नफका यानी खाना खर्चा छोड़ के 21,000 रुपया देवे चलो। तो अब खाना खर्चा वादा करके आए, दे रहे हो, तो कौन एहसान? एहसान बीवी का है। हजरत उमर फारूक आज़म रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं, बीवी का सबसे पहला एहसान ये है कि बीवी के आने की वजह से घर मिसले जन्नत बन जाता। जौने घर में मेहरवे नहीं हुए तो घर की हालत कौन मेहर होते? बोलो। आप लोग भी देखते होंगे कि अगर बीवी घर से कहीं मैके में चली गई 2-4 दिन तो घर में झाड़ू लगाने वाला जल्दी नहीं मिलता है। झाड़ू लगाने के लिए, खाना बनाने के लिए नौकरानी रखो तो वो भी उतना अच्छा काम नहीं करेगी जितना अच्छा काम बीवी करती है बगैर पैसा लिए। तो इमाम हजरत उमर फरमाते बीवी का पहला एहसान ये है कि उसकी वजह से अल्लाह घरों को मिसले जन्नत बना देता। दूसरा एहसान ये है कि बीवी की वजह से हमारी निगाहें गुनाहों से बचती हैं। बीवी की वजह से इंसान ज़िना से बच जाता है। ये बीवी का कितना बड़ा एहसान है। तीसरा एहसान फरमाते हैं कि बीवी अपने शौहर की अमानत को अपने पेट में 9 महीना तक महफूज रखती है। चौथा एहसान ये है कि अपने सीने का दूध मुफ्त में 2 साल तक अपने बच्चे को पिलाती है। कितना एहसान है। इसीलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी हज़रत खदीजा का जब इंतकाल हो गया, याद रखो सरकार की 11 बीवियाँ थीं, 11 में से सिर्फ एक बीवी से बच्चे हुए, 10 से नहीं हुए। 11 में किससे हुए? खदीजा से। और खदीजा के जब इंतकाल हो गया, हज़रत आयशा से शादी किया। हज़रत आयशा जवान थी, तो जब हुजूर हज़रत आयशा के बिस्तर पे लेटते थे और करवट बदलते थे तो कहते थे, हाय मेरी खदीजा, हाय मेरी खदीजा, हाय मेरी खदीजा। तो आयशा नाराज़ हुई, कहने लगी मैं जवान हूँ, आपके बिस्तर पे हूँ और आप बुढ़िया को याद करते रहते हो। जब देखो तो हाय खदीजा, हाय खदीजा कहते रहते हो, बुढ़िया की रट लगा रहे हो। तो सरकार ने क्या फरमाया था? कहा आयशा मैं खदीजा को कभी नहीं भुला सकता, इसलिए कि खदीजा के पेट से अल्लाह ने हमें औलादें अता फरमाई। खदीजा के पेट से अल्लाह ने हमें साहिब औलाद बनाया है। जब रसूलुल्लाह ने अपनी बीवी का एहसान माना है तो हम लोगों को भी मानना चाहिए। लड़के कहाँ मिल जाएंगे? अगर मेहरुआ न हो तो कोनो दुकान जहाँ से गुडुआ पप्पो खरीद ला। बोलो, बीवी की वजह से अल्लाह औलाद देता है। इसलिए लोगों बीवियों का एहसान मानो और बीवियों से कोई गलती हो जाए तो उनको मारो ना, उन पर जुल्म न ढाओ, क्योंकि अल्लाह ने तुम्हारे पास उनको अमानत के तौर पर दिया है। उनकी कद्र करो। इसीलिए कुरान करीम में अल्लाह ने फरमाया आशिरूहुन्ना बिल मारूफ, ऐ लोगों अपनी औरतों के साथ हुस्ने सुलूक करो। ये कम अक्ल है।
کم عقلی کی بنیاد پر ان سے غلطیاں ہوتی ہیں. میں ایک حدیث میں پڑھ رہا ہوں، پھر میں اپنی تقریر ختم کر رہا ہوں. عن ابی سعید الخدری قال خرج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی اضحیٰ و فطر الی المصلی. حضور عید یا بقرعید کے دن عیدگاہ نکلے. حضور کے زمانے میں عورتیں بھی نماز پڑھنے عیدگاہ میں جاتی تھی، تو عورتوں کا بھی مجمع تھا عیدگاہ میں. فمر علی النساء، تو سرکار عورتوں کے پاس سے گزرے. فقال یا معاشر النساء، تو سرکار نے فرمایا اے عورتوں، تصدقنا، تم سب صدقہ کیا کرو. اے عورتوں صدقہ کیا کرو. کیوں؟ انی رأیتکن اکثر اہل النار، اس لیے کہ میں نے تمہاری تعداد جہنم میں زیادہ دیکھی ہے. اے عورتوں صدقہ کرو، تمہاری تعداد جہنم میں زیادہ ہے. جب عورتوں نے سنا تو سوال کیا. قلنا وبما یا رسول اللہ، عورتوں نے کہا اللہ کے رسول ایسا کیوں کہ ہماری تعداد جہنم میں زیادہ، مرد کم، ایسا کیوں؟ تو حضور نے 3 وجہیں بتائی تھی. نمبر 1 پر فرمایا تھا تکفرن العشیرہ، تم شوہروں کی نافرمانی کرتی ہو. شوہر کی نافرمانی تم کو جہنم میں لے کے جائے گی. تم شوہروں کی ناشکری کرتی ہو. آج عورتیں بہت ناشکری ہیں. اگر ان کے جتی فرمائش سب پریاوا کرو تو کہیں تم تو ہمار آنکھوں کے تارا ہو، تم تو ہمارے دل کے ٹکڑا ہو، اور جہاں جب کم چوکیو وہ کہتی مر نہیں جاتے پورے گھن کاٹے کے دیکھے روزی نہیں، زندگی بھر ہم کا جلائس. ایک بات میاں ساری زندگی کے کہانی ختم. ہمیشہ یہ ناشکری کرتی ہے. ہمرے ادھر ایک مسلمان ہیں لیکن نماز کبھو نہیں پڑھا تھے، ٹوپی کبھو نہیں اتارا تھا. ٹوپی ہمیشہ لگائے رہی ہیں اور نماز کبھو نہیں پڑھے جاتے ہیں. تو گاؤں والے ان کا پنڈت کہے لگے. تو جب ان کا پنڈت، تو مہروہ لقب پنڈت ہے. مہروہ لقب بہت جلدی پاوا تھا. بیچارہ حافظ جی 10 سال حافظہ کرے تھے تب حافظ بنا تھے. جہاں نکاح میں پہنچے وہ حافظ ہی نہیں ہوئے گی. ایسے ڈاکٹر کے نکاح میں گئی ڈاکٹر ہے، تو ان کے نام پنڈتین پڑ گیا. ایک دن مچھلی بکائی چھوٹ گئی ہوا شہری، تو پنڈت لہن تو کہ جب پنڈتین بنا کے رکھی نا کھانا خاطر بلین پنڈت بیٹھے تو نکال کے دہن. جب پنڈت کھائیں تو کڑوان، تو کہیں نارے کروات کا ہے رے کا دھوئے نہیں ہے صحیح کہا. تو پنڈتین کہا تھا تو یہ جو جرنا تو سب دن جو جا رہے ہمارے، کبھوں تو صحیح کہے سب دن لیکن لگائے، کہیں نہیں صحیح بات کڑوات ہے رے. تو پنڈت بٹیوا سے اپنے کہیں تو کھائے کے دیکھ. جب بٹیوا کھائیس تو وہ کہیس ہاں اماں کروات ہے. تو پنڈت کہا تھے آئے نمکورک تلوا دھرا رہا چولے تھے وہی تو نہیں ڈار دیے رے ہوں ماں. جب پنڈتین دیکھیں تو کڑوا تیل کے سیسی بھری دھری اور نمکورک تیل کے سیسی کھا لی. تب پنڈتین منہ ٹھوکا تھا کہیں ہاں ہم جاننے پائیں نمکورک تلوا ہی ڈار دیے. بتاؤ مچھلی میں ڈارے بیٹھی نمکورک تیل اور مرد کہے کڑوات ہے تو کہتے ہیں تو ہے جو جرنا. بتاؤ عورتوں کی ناشکری عورتوں کو جہنم میں لے کے جائے گی. دوسرے نمبر پر سرکار فرماتے وَتَكَثُّرُنَ اللَّعْنَا، اور دوسری وجہ ہے کہ تم لوگ بد دعائیں زیادہ کرتی ہو. بد دعا کی وجہ سے تم جہنم میں جاؤ گے. لہذا ہے میری ماں بہنوں، شوہر سے ناراض ہو تو بد دعا نہ کرو، لڑکوں سے ناراض ہو تو بد دعا نہ کرو. بد دعا تمہاری تم کو جہنم میں لے کے جائے گی. لیکن آج بد دعا میں بہت ماہر ہے. میاں بیوی میں ایک جگہ جھگڑا ہوا. جب مرد مہارم جھگڑا ہوا تو مردوا ہاری گا. جب ہاری گا تو دعا مانگے لا، کہیس یا اللہ ہم جھٹے ہوئے تو ہم کا اٹھائے لو، یا جھٹی ہوئے تو ایک اٹھائے لو. یا اللہ ہم جھٹے ہوئے تو ہم کا اٹھائے لو، یا جھٹی ہوئے تو ایک اٹھائے لو. وہ مہروی وہ کچھ پھیلائے دیس، کہیس یا اللہ یوں جھٹا ہوئے تو ایک اٹھائے لو، اور یا اللہ ہم جھٹی ہوئے تو ہم کا بیوہ کہہ دو. یا اللہ یہ جھٹا ہوئے تو ایک اٹھائے لو، اور ہم جھٹی ہوئے تو ہم کا بیوہ کہہ دو. یعنی مرے لوٹ بوٹ مردوہ ہے. مہروہ بیوہ کب ہوتے؟ جب مرد مرد ہے تب ہی تو. بہت ہوشیار. اے ماں بہنوں بد دعائیں نہ کرو.
اور تیسری وجہ سرکار نے فرمایا تھا کہ تم ناقص العقل ہو، تمہارا دین بھی کم ہے، تمہاری عقل بھی کم ہے۔ مردوں کا دین زیادہ، عورتوں کا دین کم، اس لیے کہ عورتوں کے کچھ دن ایسے بھی ہیں جس میں عورتوں سے نماز معاف ہو جاتی ہے، بولو، لیکن مرد سے کبھی معاف ہوتے نہیں ہوتے۔ مرد امام بن سکتا ہے، عورت امام نہیں بن سکتی۔ عورتوں کا دین کم ہے، عقل بھی کم ہے، تو کم عقلی کی بنیاد پہ اگر ان سے کوئی غلطی ہو جائے تو ان پر ہاتھ نہ اٹھایا کرو، نہ مارو نہ طلاق دو، بلکہ صبر کر کے زندگی گزار لو۔ حدیث پاک میں جو اپنی عورت کی بدتمیزی پر صبر کر کے زندگی گزارے گا، اللہ تعالیٰ اسے قیامت کے دن حضرت ایوب کے صبر کا ثواب عطا فرمائے گا۔ اس لیے صبر کرو، مارو پیٹو نہ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نکاح میں 11 بیویاں، لیکن سرکار نے کبھی مارا؟ پوچھا گیا یا نساء النبی ضربکن رسول اللہ، اے نبی کی بیویوں یہ بتاؤ کیا رسول اللہ نے تم لوگوں کو کبھی مارا؟ قلنا ما ضربنا رسول اللہ شیئا قط بیدہ، حضور کی بیویوں نے کہا کہ اللہ کے رسول نے ہم لوگوں کو کبھی کسی چیز سے نہیں مارا۔ تو نہ مارو اور نہ طلاق دو، بلکہ صبر کر کے اور ان کی غلطیوں کو معاف کر دیا کرو۔ قرآن میں الکاظمین الغیظ، غصے کو پی جانے والے، والعافین عن الناس، اور لوگوں کی خطاؤں کو معاف کر دینے والے، واللہ یحب المحسنین، اللہ احسان کرنے والوں کو اپنا محبوب بنا لیتا ہے۔ اللہ تعالی ہم کو آپ کو ان تمام باتوں پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جو کچھ کہا گیا اللہ اسے قبول فرمائے۔ پروگرام چلے گا، آپ حضرات جائیں نا، دیکھو اسٹیج پر الحمدللہ بڑی اچھی آواز کے